بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں آپ کا میزبان علی افاق. آج آپ کی خدمت میں تمام مقاصد میں کامیابی. مقصد آپ کے ذہن میں کوئی بھی ہو، مقصد ممکن یا ناممکن ہو، اللہ کے کلام سے اب نہ صرف ممکن ہوگا بلکہ آپ انشاءاللہ اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں، عزیزوں کو بھی یہ بتائیں، اور ہر شخص، ہر فرد قرآن پاک کے معجزات سے فائدہ اٹھائیں. وظیفہ بہت آسان ہے. روزانہ 300 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ پڑھنا ہے. اس سے اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اس عمل کو کم از کم 7 دن، ورنہ جب تک کام کے، مسئلے کے، مقصد کی نوعیت کے مطابق اس کو جاری رکھیں، اللہ کے حکم سے 11 دن میں فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا، اور زیادہ سے زیادہ 21 دن میں اللہ تعالی ہماری دل کی مراد کو بھر لائیں گے، ہماری مشکل کو ختم فرمائیں گے، ہمارے مصائب کا خاتمہ فرمائیں گے، اور جو دل میں حاجت تمنا ہوگی اس کو پورا فرمائیں گے. آمین.